من يهده الله فلا مضل له من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيد المرسلين امام المتقين رحمه للعالمين شفيع المذنبين قائم القدر المعجلين الحمد لله مخلوق سيد الله مخلوق بإرام الله تعالى عالم ما كان وما يكون سيدنا وشفيعنا الذي لنا فضل الله فكان قام قوسين او ادنى فاوحى اليه ربه ما اوحى سيد المرسلين امام المتقين قائد الهدى المحجلين سيد الانبياء والمرسلين محمد عبده ورسوله الذي ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اشهد انه صلى الله تعالى عليه واله واصحابه وبارك وسلم بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكتب الامه اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تستمعوا الذين قلدوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين وقال عز وجل ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون میرا دل و دیوار اس قابل نہیں میرا مو اس قابل نہیں کہ منا پاکہ ہستی ازا میں نہ لئی اور مدہ سنا تو بہت اچھی چیز ہے تو ہمارے سامنے اس وقت میں صرف ایک عام شہید کا ذکر کرنا ہے جیسا غریبی ہے یا نہیں ہے اس نے خدا دیا بندیا آم ایک شخص کے خدا دیتے مرتبہ ہے مرمانا ہے جو لوگ خدا دیتے بھی قتل کی لیا میں تو تک گمان ہی نہ کرو جو وہ مر گئے نہ نہیں مر گئے وہ جتنا ہے پہلا کرنے والا زمین اسمان کا پہلا کرنے والا یہ فرما رہا ہے موت الحیات کا مالک یہ فرما رہا ہے یار فرمایا ہے تو تا نہ آکھو جیڑے خدا دے راج کرن اور تسی اگر اپنے ہتھ اتنے قیاس کرتے ہو گے آکھو کہ اسی بے ذمہ آ اس نے گردن کٹی ہوئی ہے کیوں نہیں مر گیا تو پہلے تو اپنے عقل اور دماغ نو تو لوگ کتنا ہی کہے ساڈا عقل اور سارا دماغ انسان کی بڑی چیز نو معلوم کر سکتا ہے اور آئے ریڈیو ہے اسے اس دن سے سوچو یہ سار پایا ہے کوئی آسمان بھی نہیں نہ کرے تو سوئی نے تھوڑا جہی دے رکھو یا بانس نہیں مل لگو سی باقی بہر ہوا آج کل کٹی ہوئے سن تھوڑا جہی دے رکھو امریکہ سے مل لگو سی تو تم نے یہ تو سمجھا دیو اپنے عقل اور اپنے قیاس کو اور اپنے نظر و فکر کو دخل دینے والے ہو بندے کی بڑی چیز اسے نہیں سمجھ سکے رب العالمین کی زمین اسمان پیدا کیتا ہے حکمت حکمت نے پیدا کیتا ہے ان کی حکمت کو سمجھ سکتے ہو کیا پیتی کا شور ہوا میں تو کیسا پیتی یا پھر کوئی حقیقت نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی حکمت تم اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے
ਉਹ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਪਾਗਲ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਹੂਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਬੇਸਮਝ ਹੋ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਮਰ ਗਏ, ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ? ਇਹ ਆਮ ਸ਼ੇਖ ਦੀ ਗੱਲ, ਇਹ ਆਮ ਸ਼ੇਖ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਇਮਾਮਾਂ ਦਾ ਵੀ ਇਮਾਮ ਹੈ, ਵਲੀਆਂ ਦਾ ਇਮਾਮ, ਪੇਸ਼ਵਾ, ਉਸ ਜਾਤ ਪਾਤ ਦੇ ਮੁਤਲਕ, ਉਹ ਫਿਰ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨਸੀਬ ਹੈ। ਉਸ ਜਾਤ ਪਾਤ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਕੋਈ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਆ ਸੀਗਾ ਜੋ ਮਰ ਗਏ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਆ ਅਲਾਮਾ ਸਯੂਤੀ ਪਰਮਾਰਮ ਅਧਿਕ ਹੈ, ਉਸਦੀ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰੂ ਸਦੂਰ ਸੀ ਅਹਵਾਲ ਮੌਤਾ ਵਲ ਕਬੂਰ, ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਛੱਤਵੀਂ ਕਿਤਾਬ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵਾਕਿਆ ਲਿਖਦਾ ਹੈ ਜੀ, ਇੱਕ ਬਜ਼ੁਰਗ ਗਾਣਾ ਪਿਆ, ਜਿਸ ਦਾ ਲੜਕਾ ਕਿਸੇ ਮੈਦਾਨ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਦਾ ਲੜਕਾ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ, ਉਸ ਸ਼ਖਸ ਨਾਲ ਉਸਦੀ ਔਰਤ ਵੀ ਆਈ ਜਾਣੀ, ਉਸ ਲੜਕੇ ਦੀ ਮਾਂ ਵੀ ਨਾਲ ਹੈ। ਉਸ ਔਰਤ ਦਾ ਕਿਹਾ ਜਿਹਨੇ ਘੋੜੇ ਦੇ ਸਵਾਰ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ, ਇਹਨੇ ਸਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ, ਉਹ ਆ ਕੇ ਲੱਗਾ ਕਮਲੀ ਹੋ ਗਈ, ਅਸਾਪ ਉਸਨੂੰ ਦਫ਼ਨ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਪੁੱਤਰ ਸਾਡਾ, ਉਹ ਕਿਉਂ ਜਦੋਂ ਉਸਦਾ ਉਹ ਇਸ ਖਿਆਲ ਤੇ ਵੀ ਅਸਾਂ ਦਫ਼ਨ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਕਿਉਂ ਆ ਸਕਦਾ? ਮਾਂ ਇਸ ਖਿਆਲ ਤੇ ਜੋ ਵਿਝ ਹੀ ਪਈ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ, ਆਇਆ ਘੋੜੇ ਤੋਂ ਉਤਰਿਆ, ਘੋੜੇ ਤੋਂ ਉਤਰ ਕੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਕਦਮ ਕਿਵੇਂ ਮਤਲਬ ਕਿਉਂ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਤੂੰ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਆ ਗਿਆ? ਉਹ ਆਖੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ਹੀਦ ਨਹੀਂ ਬਣ ਗਿਆ, ਸੁਣਾ ਗਿਆ ਜਮਾਨ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਇਬਨ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਹੋਵੇ, ਔਰ ਸਾਰੇ ਪੈਗੰਬਰਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮਿਲੀ ਹੈ ਜੋ ਵਾਕਿਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ, ਪਰ ਸਭ ਬਰਾਬਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਇਆ। ਤੇ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਰੋਦੇ ਰਹਿੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਤਸੱਲੀ ਦੇ ਰਹੀ, ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਨਾ ਮਰ ਗਏ, ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਆਏ ਨਹੀਂ, ਚੱਲ ਮਤਲਬ ਤਸੱਲੀ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਮੈਂ ਐਤ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ, ਵਲਾ ਤਸਮਤ ਨਬੀ ਨੇ ਖੁਦ ਨੂੰ ਸੀ ਸ਼ਬੀਦ ਲਾ ਅੰਬਾ ਦਾ, ਇਸ ਐਤ ਦੇ ਸ਼ਾਨ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹ ਕਿ ਸ਼ਹੀਦ ਫਲਾ ਦੇ ਜਵਾਬ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪੁਜਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਬਾਰੀ ਤਾਲਾ ਸਾਡੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਸਾਰੇ ਘਰ ਬਾਰ ਦੇ ਲੋਕ ਨੂੰ ਰੋਂਦੇ ਪਏ, ਸਾਨੂੰ ਯਾਦ ਜੀ ਮੰਚ ਉਹਨਾਂ ਤਸੱਲੀ ਦੇ ਵੀ, ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਨਾ ਮਰ ਗਏ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਸਿੱਧਾ ਆਖਰੀ ਮੈਂ ਤੇ ਰੱਬ ਲਾਲ ਜੀ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਯਾਦ ਉੱਤੇ ਜੇਕਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੱਸਣ ਤੇ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇਹ ਅੱਜ ਕਰੀ ਮਨਾ ਦੇ ਸਫਾਈ ਹੋ ਰਹਾ ਤਸ ਬੱਕਰ ਲੁਕੀ ਨਾ ਬੱਕਰ ਲੁਕੀ ਮੇਂ ਲਾਇਆ ਵਾਲਾ, ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਕੇ ਜੇ ਗੁਮਾਨ ਨਾ ਕਰੋ ਜੋ ਫਲਾ ਦੇ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਕਦਰ ਕੀ ਜਾਵਾਂ ਜੋ ਮਰ ਗਏ ਲੋਟੇ ਮਰ ਗਏ ਉਹ ਡਿੰਡਾ ਆਖੇ ਕੋਈ ਸ਼ਖਸ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਵਲੀ ਹੈ ਔਰ ਫਿਰ ਸ਼ਹੀਦ ਵੀ ਹੋਵੇ ਔਰ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਵਲੀਆਂ ਦਾ ਇਮਾਮ ਔਰ ਪੇਸ਼ਵਾ ਹੈ, ਹਜ਼ਰਤ ਖਾਜਾ ਗਰੀਬ ਨਾਲ ਅਜਮੇਰੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਇਮਾਮ ਉਲ ਔਲੀਆ ਆਖਣਾ ਬਿਲਕੁਲ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ, ਵਲੀਆਂ ਦਾ ਇਮਾਮ ਹੈ, ਉਹ ਫਰਮਾਨੇ ਦੀਨ ਹਸਤ ਹੁਸੈਨ, ਦੀਨ ਪਨਾਹ ਹਸਤ ਹੁਸੈਨ, ਦੀਨ ਪਨਾਹ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਸਾਡਾ, ਦੀਨ ਦੀ ਪਨਾਹ ਹੈ ਸਾਡਾ, ਦੀਨ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ। ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵਲੀਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੀਨ ਔਰ ਇਮਾਨ ਹੈ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ, ਉਸ ਰਾਤ ਪਾਗੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਗੁਮਾਨ ਹੀ ਕਰਨਾ ਇਹ ਕੁਫਰ ਹੈ, ਸਰੀ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਰਾਤ ਦਾ ਇਨਕਾਰ, ਉਸਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਇਨਕਾਰ, ਉਸਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਇਨਕਾਰ, ਰਹਿਮਤੁਲ ਆਲਮੀਨ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਦਾ ਇਨਕਾਰ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਖਸ ਕੋਈ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਉਸ ਨਾਲ ਕੋਈ ਮਰ ਗਿਆ, ਜਿਹੜੇ ਇਮਾਮ ਹੈ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ ਮੈਚ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉਸ ਰਾਤ ਪਾਗੀ ਮਤਲਬ ਗੁਮਾਨ ਕਰਨਾ ਜੀ ਉਹ ਮਰ ਗਏ ਨੇ ਕੁਫਰ ਹੈ, ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਬੇਈਮਾਨੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਪਰਿਵਾਰ ਸਮਝ ਗਏ ਹੋ? ਹਜ਼ਰਤ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ
منو اور میرے استاد ہیں مولانا محمد نبی صاحب کے جی تاوی محرم شریف کی آئی تمام لگے شربت بناؤ اور او تقسیم کرو بچہ پورے حضور مغلق رام فرمائے اصا برام لے شربت تقسیم کی جائے تقسیم کر کے گیا آپ پوچھا ہے حضور تقسیم کر رہے ہو آپ اور میں مسجد میں شام اور خدا تعالیٰ کی قسم ہے ایک مسجد میں ہے کہ خدا تعالیٰ کی قسم جائے گا بیان کرنا ہے میں یہ حضرت شاہ فرمایا ہے انہیں امام حسین کی جیب لائے ہیں انہوں نے فرمایا میں تیرے شمر پر پسند آیا یہ خواب بھی گل نہیں ہی جائے گا انہیں حضرت کی جیب لائے اور انہوں نے فرمایا ہے جو کہ تیرے شمر پر پسند پسند آیا یہ قسم چاہ کے میں کیا کہنے اگر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو چاہے تو خدا تعالیٰ کی قسم میں ہوں تو ہی جا سکے امام حسین کے جوتیاں کے خاص کے سچے جڑے غریب بن گئے وہ علی بن گئے امام حسین نے آخر مر گیا ہے اس کی وجہ کمر کہڑا ہو چکا ہوں تھوڑے دیر سوچو یہ کلمہ توحید نا لا الہ الا اللہ جس دل کے بیچ حضرت امام حسین کی محبت نہ ہوگا نا اس میں کلمہ نصیب نہیں یاد رہے گا امام حسین کی محبت ہوئی دل کے بیچ تا یہ کلمہ دل میں رچ جائے گا ہوں ایک لفظ یہ دنیا مشہور ہے ماتم ماتم جان گے کس بارے اب متام ماتم فلاں کے متام چ گیا فلاں کے ماتم چ گیا یہ کس موقع میں استعمال کی جا رہا ہے اب کوئی بھی بولو گے اور اگر تو غریب ہو تو جاؤ تو ماتم کوئی نہیں ہوگا ماتم متام ہوئے اجے پرچاون تو کہنے ہیں ماتم فرانے میں ماتم کیا ہے یہ جدی کی بچی ہوئی ہے اے ماتم ہے فرانے میں فرانے میں متام ہر بھی بھی جس کو تازیہ ہے تازیہ ہوئے لے پرچاون تازیہ ہے ہر بھی بچی یہ داری پنجابی بھی ماتم یہ کہنا تو اپنے ایمان نال دسو اپنے عقیدے نال دسو خدا نال ایمان ہے خدا کے رسول نال ہے امام حسین کی شان میں جان کے ہو امام حسین کا ماتم جائے اپنے دل کو کچھ نہیں دسو جلا نہیں سوچو ہے اس کا ماتم کرنا جلا زندہ ہے اس کا ماتم کرنا ہاں اگر کسی نے بڑی شوق ہے ماتم کروں گی تو یزیدیہ کا ماتم کرے جڑے اس جہاں ہی مر گئے اس جہاں ہی مر گئے دل کٹے سینے کٹے کچھ نہ کرے لیکن جگہ زندہ ہے اور زندہ جا رہے رہتی ہے اس داد پاک کا ماتم کرنا ہے چیٹا دوسری چیز یہ کہنے رکھو بھائی تھوڑے ایمان تھوڑا ایمان کیا آ رہا ہے بھائی اج امام حسین اعلیٰ مرتبے کا ہے یا نہیں ہے امام حسین کے مرتبے سے کئی پیغمبر امید کر رہے تھے اور خوش کہتے ہیں امام حسین اور بھائی تو سنا جو دکھونا فارے ہی خدا فرمائے خوش ہیں اس میں دنگل کر لے ہو امام حسین خوش ہیں تو امام حسین تو خوش ہیں اور ایک شخص کے دل کٹنے شروع ہو گئے گا ہائے فلانا ہوئے فلانا وہ خوش بیٹھے ہو گئے وہ باہر بیٹھے ہو گئے وہ آدھی مٹی بیٹھے ہو گئے اس نے حورے میں یہ جھوٹے لے لیے ہوئے ہیں اور تو سا ہائے ہائے کرو امام حسین شکا تو خوش ہو نہیں بھائی کیا میری خوشی نہ آتا نا غمی ہے منو یہ خوشی ہے تو سا ہم کرتے ہو
امام حسین حل کرے گا. اگر مولا علی نے میچ کیتی ہونی تو امام حسین مولا علی کا مذہب کتنے جان رہا یا جم کے لیے کتنے جان گئے. میں کافر بھی نہ کہ میں ادب مولا علی ایک بار نہیں بس سو یا بتا مولا علی مولا علی مولا علی اگر مولا علی نے گھر بیٹھ کی جی ہوگی مولانا فرزند مولانا شاگرد مولانا سجادہ نشین امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کو ضرور بیٹھ کر دیا تو مولا علی کا مذہب مولا علی کا نظریہ امام حسین جگہ جانتا ہے یہ ایک جگہ جانتا ہے. باقی اتنی جو ہنگامہ آرائی سب میں میرے مسلمان بھلا بھی ان کو شامل ہو جانے یا تماشے واسطے یا ویکتی ماں کسی خواہشات میں اٹھانے کے واسطے شامل ہو جاتے ہیں آج تبوتوں کے موقع سے. پہلے یہ پوچھو مولا علی کرم اللہ تعالیٰ فجر ہوا تبوت امام حسین بنایا امام حسن بنایا کوئی ثابت کر کے دکھایا دنیا میں تھے. پھر امام حسین کا ثبوت امام حسین العالمین نے بنایا امام عمر باقر نے بنایا امام جعفر صادق صاحب نے بنایا گیارہ امام کس امام نے ثبوت بنایا ہے. اگر بنایا تو ہو سکے اگر نہیں بنایا تو پھر امام مذہب تو کیوں نہیں جائے گا بنے گا کہ جب نہیں بنے گا. پھر یہ تبوت یہ کہڑی ہے چار لکڑی اور چار گیڑی کا جاننا انہوں گلیوں میں پھیلاونا جنہ گلیوں میں امام حسین کے غلام کے غلام کے غلام کے غلام کا کتا بھی نہ تر سکے انہوں گلیوں میں جو تبوت امام حسین کا بنا کے پھیرنا. پھر چاہیے کون لوگ ہیں ایک شخص تھا سید خطیب مشاہدہ غلام شبیر اتنا سیدہ میرے کو لے کے آیا خلاص میں ہلے کی تھی مسلمان ہو گیا بیٹی ہو گیا ایک موقع جو میں تقریر کر رہا ہوں تو آخر میں لگی تبوتا کا ذکر میرے کو روپ تو بادشاہ ہو بڑے قد آدمی آ خدا میں بسے پہ ہو گیا یہ جی اسی جگہ جانے آ گئے تبوتا میں تو نہیں تو جان گئے ہو آگے لگا جی رقم سگڑے میں جو اسی جگہ جانے آ گئے تبوتا میں تو نہیں تو جان گئے ہو آگے لگا جی رقم سگڑے میں جو نہیں ہو تبوتا میں چھوڑوں گا یہ امام حسین جی سے دیا ہے انہیں لوگوں کو بھی چاہنا جن لوگوں کے اکھی نہ پاک دل نہ پاک منہ نہ پاک ہتھ ہتھ نہ پاک ان ہاتھوں کو امام حسین نے روزے کی نقل کر کے چڑھاؤنا اور وعدہ کرنا سی محبت اتنی حد تک ایک ماتم کر کے امام حسین کی شہادت کا انکار کرنا اور امام حسین نے اس مقدس شیر ہو کے ہائے کرنا ہائے پلانا ہائے پلانا اور پھر امام حسین کو ثابت کرنا یہ مولا علی کے طریقے کے خلاف آ مولا علی تکیہ کر لیا تو تکیہ نہ کی جانا یا ساری گلوں کے باوجود کسی کو سوچو غور کرو کہ یہ مہم اتنی ہونی مہم اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے اچھی یہ بھاگ ہو کے بندہ کر بلا اللہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے بنو دے اچھا طواف کرے بن کے اچھی ہوار ہونے خدا توفیق عطا فرمائے اور ان کے خدا نے پاک یہ گل دور کر انہوں
انہوں نے جو کوئی تحید ہیں اور انہوں نے کتابہ نے کوئی حوالے بٹھا لیا نا تو دو جواب دیتے ہیں ایک جواب پہ تو انجید دکی یا بادشاہ تکیر خدا بزر بیا تکیر کے بارے دو جواب پہ انہیں بھی یہ کتاب خالی ہے ہی نہیں ایک شیعہ نے اپنی ساری کتابوں کا انکار کر دیتا ہے کافی بری نے یہ بھی ساری کتاب نہیں ناظر بلاغت پہ تو حدیث تو ہے ہی نہیں جس کتاب میں نہ رہے وہ کتاب نبی رہے پھر لڑکے پھر جو مذہب کے تو کر لیں اور کوئی کتاب بھی چاہیے نہیں ناظر مذہب کی گلا کئی ایسی ہیں جو تو خانہ خدا ہے نا میں پہلے بیان نہ کر سکتا میرا جو فکر ہے وہ ایسی ہے جو میں بیان نہ کر سکتا زیادہ افسوس میں اپنے مسلمانہ بہنوں سے کہ یہ لوگ وانجی ان سے اور آگے ایسی گلہ کے لیے ناجائز ہیں ایسی گلہ کے لیے ایمان کے خلاف ہیں اب قبول کرنے یہ گلہ کرنے ہیں کچھ میں کی شامل ہو گئے ہیں اور انہوں نے وانجی روان کرنے ہیں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسی لوگ اگر نہ رکھو اپنی اولاد دا بچے گا نہ رکھ دے ہو یہ جان کے جان بھول کے وہ نہ رکھ دے ہو جیسا مشہد نہ ہوئے جو سمجھ کوئی اپنے پتر بنا جزیر رکھ رہا ہے شمر فراؤن اور رکھ دے ہو حضرت سیدنا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ لے فرزندن اثر مصطفی حضم بابا نے سکیر اللہ مبارک ابو بکر زوید اللہ مبارک عمر سلید اللہ مبارک عثمان اور چوتھے اللہ مبارک حضرت عباس جیسے ایسی اولاد آپ یہ چار فرزندن مولا علی نے عزت مانگی جیڑے میدان کربلا اپنے بیاد نال شہید ہوئے اور ابو بکر تے عمر تے عثمان دا شان مولا علی چنگا جاندا جے اے لوگ چنگا جاندے نے بھنگ کرے تے امام حسن علی اللہ تعالی نو دی ہکی پتر دا ابو بکر اے دی پتر دا عمر امام حسین علی اللہ تعالی نو دی ہکی پتر دا عمر اے جنو علی اصغر اے یارہ امام نے اپنے پتر دینا شہزادہ صاحبان دینا ابو بکر عمر عثمان رکھا اور تھی یہ سوچو بھائی انہوں نے شان وہ جگہ جان لیا ہے یا کسی جگہ جان لیا میں عمر یہ میں انعام رکھے ہوئے آئے یہ میں شیعہ لیا مطمئن کے دعوے کی سب نہ کر کے سائیں کہ ایک ایک نام کے بدلے دہ ہزار روپے میرے اوپر چکی میں ایرانی بھیجا ہے تو من کو یہ ایرانی جواب دو آج تک جواب نہیں آیا کیا مت تک کیسا جواب ہے ہی تو یہ وکری کر دے شیعہ لوگ من کا بھی کر دیا میری کتاب ایک میں لکھی ہے اور میں کہ من کیا یاد ہے کہ جا ہے خدا کے خدا کے رسول میں کتاب لکھی ہے مگر اس لیے یہ جواب قیامت تک نہیں دے سکتے کوئی گھر بیٹھ کے کوئی دکھ چھوڑے اور اپنے نہ جاگا لوگوں نے دکھا کے کہ میں خوش کر گیا وکری کر دے لیکن کسی تعلیم یافتہ جتنے بھی جو کتاب پیش نہیں کر سکتے گئے مگر اس لیے خلاف ہو ایران کے وزیر اعظم نے کہا سمجھا میری سے یہ کتاب بڑی اعلیٰ لکھی ہے اور میں ہم قریب تقریر آڈیو ریکارڈنگ رضوی کیسٹ ہاؤس مکتبہ رضائی مصطفیٰ
چوک دار سلام خجا والا انہوں نے لوگوں نے اپنی کتب خانے میں اس کتاب میں شامل کر دیا. تو اگر وہ لوگ انعام لیں تو اوپر انعام ہے مولا علی کے پرزنٹ حضرت امام حسن امام حسین کے پرزنٹ امام حسن باقر امام جیور آل جی امام حسن باقر کے پرزنٹ امام جعفر ساری صاحب کے پرزنٹ انہیں سارے امام کے پرزنٹ ہے جناح ابو بکر عمر جتنے ہیں وہ انہوں نے پہلے سال لگ جب 15 لاکھ روپیے بن رہا ہے تو کیوں نہیں رہے بھائی گرو آگے اپنے ڈول کا نام ہے ڈنگ لکھ رہا ہے جزیریہ نے یہ سخت ہے جزیریہ میں یہ طریقہ ہے کالی کمرے پا کے جس طرح امام حسین شہید ہوئے اپنا مقابلہ گاؤں واسطے وہ یزیدی آئے کالے کپڑے پا کے واہ حسین واہ حسین بڑے نکلے ہائے حسین ہائے حسین امام گنے راوین ہر مہینے طلب سے خدا بھی جانا تو ہے شہید سے کہا آپ کی چاہے صحت پٹیں گے وہ شہید ہو چالا قیامت کا ہی پٹیں گے لگے جاؤ یہ پلوجا ہے حل بیٹھا تو اگے پیچھے نہیں جو کم از کم کو پیاری تو ضرور پٹے گا جو ہی ایک چیز دیکھو اسے غور کرو مجھے ٹائم تک امام ہری شان اس جان سے آئے تھا حیات سے میری ماں نے ہر بھی اس جان لیا لیکن دم ہی تنگ ظاہر آئے جن کے تنگ ظاہر آئے اتنے تنگ پٹے نہیں کبھی بولنا کہ اس لیے شہید ہو گئے میرے میاں بھی سدھیاں ہو گئی سوائمی ٹھوک گئی مسلمانوں نے ہدایت کری اور اس شہید کربلا عالی شان غریب ہوا ہے دنیا کے ساتھ میں سن کے اللہ تعالیٰ نور ایمان پیدا کر میں تو خدا کی جناب ہمیشہ دعا کرنا ہے اے اللہ امام عالی شان کے جوڑے کی لال میرے ساتھ لگی ہے پورے ایک ذرا من کے بخش کہ میدان سے میرے کو اتنا خزانہ دیا کسی کو صحیح غلام امام حسین کے مسلمان آل حسن وافر بابا نا أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيد المرسلين إمام المتقين رحمة للعالمين شفيع المذنبين قائد الحر المحجلين جزء الله المكرمين صدق الله المقدور بإعلام الله تعالى عالم ما كان وما يكون سيدنا وشفيعنا الذي دنا فتدلى فكان قوم قوسين أودنا فأوحى إليه ربه ما أوحى رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيدنا وشفيعنا محمد عبده ورسوله سيدنا وشفيعنا حبيب الله ومحبوب الله سيدنا وشفيعنا محمد عبده ورسوله الذي يرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه من صراط الاستقامه
صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه وبارك وسلم وطار الطائر وطار الطائر وطار الطائر. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون قريبين. وقال عز اسمه ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. حضرات بہت مختصر میرے واسطے معذرتی پہنچنا پی، لیکن کچھ پیر بھائیوں نے میرے بہت دیر سے پوچھے اجازت دیتی ہے، اور ہر ہی میں ڈرنا تھا خبر نہیں جائے کس وقت دے سو. مختصر وقت میں جو میں کہوں چند گلا اس سے کوئی پناہ گزین حضرات بیٹھے مہاجر لوگ کوئی. پہلی گلے میں موئے بندے پرچے بھی ہو یا جیلے نو کوئی میں دسو، جا جیلا ہوئے اس کے پتر کو بن جو چاہو جی اصل تیرے پیو نو پرچاؤ بن کے آیا وہ اپنے پیو کا پتر لگ نمبر چڑھنا وہ سارے جی لیا تھی کہ پرچاؤ والے عربی زبان میں تازیہ ہرزا اس زبان ہے موئے کا پنجم تازیت کہنے موئے کے پنجم اور ہرزا اس زمانہ یہ پنجاونا موئے کا. تھی میں نے دسو امام علی شان حضرت شہید کربلا سید الاولیاء حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جینا جان لو یا موئے جان لو جہاں شخص یہ گمان کرے بھائی امام حسین مر گیا ہے وہ کافر ہے، قرآن میں روح نہ روکا کرے. جہاں ایت پڑھی تاریخ میں پہلی ایت کا یہ مانا ہے بلا تفسر من الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا، جو اللہ کے رستے میں قتل کی جانے میں مل گمان ہی نہ کرو جو مر گئے ہیں اور نہیں مر گئے وہ زندہ. تو شعور نہیں ہے تو ادراک نہیں نکلتی، سمجھ نہیں تو نکلتی. رب العالمین کی حکمت ہے، تھی لوگ بندے کی حکمت کو نہیں سمجھ سکتے، رب العالمین کی حکمت کو کیوں سمجھ سکتے؟ تم یہ سمجھ سکتے ہو بھائی ہزار میل ڈبتے ایک شخص گل کر رہا ہے اور اسے تھوڑے سامنے حاضر ناظر میں سمجھا سکتے ہو یہ گل، یا اٹھ ہزار میل کی ایک شخص تقریر کر رہا ہے اور تم سن رہے ہو اسی وقت تھی مجھے یہ سمجھا سکتے ہو؟ ساڑے اکل تو یہ کچھ نا بندے کی بڑی چیز ابھی نہیں سمجھ سکتے، تو رب العالمین کی حکمت میں اچھی لوگ آئیے بھائی ساری سمجھ آئے تو منع نہیں تو نہ منع تو اصل آمد کون ہو سکتا اور پاگل کون ہو سکتا ہے؟ تو اللہ مالک الملک فرمانا ہے گمان نہ کرو جو میرے رستے شہید ہو قتل ہو گئے ہو مر گئے ہو نہیں مر گئے ہو سکتا. فرمانا بلا تقول میں قتل فی سبیل اللہ اموات، جو اللہ میرے رستے میں قتل کی جان تو مرتا کو جو مر گئے ہو نہیں مر گئے ہو سکتا. اے اللہ تعالیٰ کا اے ہو واقعات کے لحاظ نال حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ بوتہ بھی شہید ہوئے. حضرت علی کے بھائی ہیں حضرت جعفر، حضرت علی تین بھائی ہیں مولا علی، حضرت جعفر، حضرت عقیل. حضرت جعفر طیار اے شہید ہوئے غزوہ بوتہ دے وچ جگہ ہے سٹھ سال تو پیچھے انہوں کی اولاد یہ کیا ہے بھائی اصل انہوں نے قبر میں مدینے سے بلایا گیا ونج کے پٹیا نہیں نکلے تو آپ کا
جت تلوار لگی آئی وہ جا جو کھلی ہے تو خون سرخ خون رہ گیا تو سر کھا جو پیچھے دسو خون بہتا ہے اسے لوگ جان گئے ہو نا جس جانور میں دبا کرنا ہوئے چھری بھائے ہو تو خون نہ نکلے وہ ہلے نہیں کیا آجے ہو کتنے دن پہلے نکل چکی آئی ٹھیک ہے سنو جس کا خون سر سال تو پیچھے ہی مانا پیا سرخ خون ہے یہ حضرت جعفر تیار ہی سوچتا دیں کہ حضور نے مدینہ شریف کھلو کے فرمایا پر میرا جعفر اردو ہے نا دم سلام پیا تھا حضرت سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ جنگ بدر شہید ہوئے آپ نے بھی 70 سال کے قریب قریب آپ جی مزار مبارک کھولی نے کیونکہ پہاڑی پانی آیا جو آپ جی مزار میں نال لگا ہے تو آپ جی اولاد نے یہ کہا بھی اساں آپ جی مزار دوں اسی جاج اتنے لگی ہوں ایک کوہاڑی اے دیا بہولا سچے ہو نا اے آپ جی گٹے کو لگ گیا قبر کھولنے آیا اس کو خون بہ نکلیا اے بخاری اور مسلم کی روایت ہے اور تاریخ نام تھا میرے کوئی ممکن نہیں خود بھی کئی گلا کئی تو میں خود ازمایا مطلب نہیں دستا سب سے بڑی گل یہ بیٹھے رب العالمین فرمانا ہے جو میرے رستے میں قتل کی نیلامی نہیں بنتی ہوں فرماؤ بھائی تھی لوگ اپنے پیو جیندے بھی کوئی آ کے پٹے تاں کہ اسی ہٹک جان گے ہو امام حسین جس نے خدا فرمایا جو زندہ ہے تو اس نے آخنا ہائے حسین یا اس کا ادا کرنا یا اس کا تعزیہ کرنا کہ کتنا بڑا کفر ہے اس طرح کفر کو نہیں ہو سکتا جی لوگ امام علی شان کے روزے پال کی نقل کرتے ہیں چار لکڑیاں اور چار بینا لینے ہیں اور میری دھیاں بہن بن کے جب اس نے الٹا رونق دے لیا اس کو فرما یہ سابر کر دیں گے امام حسین مر گیا ہے اور ان دن تازیہ رکھے ہوئے ہیں کچھ نہ ہی ادھر تازیہ رکھے ہوئے ہیں میں اسے پرچا رہا ہوں خدا تو سیکھ دے بندہ اتنے اچھے سے باہر لگے امام علی شان کے روز پار کا من کے طرف کرے کر ملا پڑے اور فرشتے عطا فرمایا جڑے فرشتے چین اس روز پاک میں کہنی ماں سنی جی امام حسین کے روز پاک بھی نقل کر کے تم جائے انہیں لوگ کہتے حد پلیت اچھی پلیت دل پلیت اور پھر روزے امام یہ لوگ بنا کے جائیں اے امام کا روزہ نہیں ہے یہ کفر ہے یہ سری کفر ہے مسلمان کو چاہیے امام حسین کو زندہ سمجھے نہ کہ میں مسلم بہ کے بہنا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میں نے قسم ہے اللہ تعالیٰ دی اگر امام حسین چاہے تو ہوں اسے جی لیا کر تاڑی نہ بجاؤ جڑے واقعات میں نکھے سنے میں تمہیں وہ نہ دستا قرآن صرف تم سنا رہا ہوں امام علی شان جی ذات پاک نے کچھ زندہ آخو اور وا حسین آخو امام حسین نے جڑا کم کیا کرنے کی چکر نہیں مولا علی جی ذات پاک کے متعلق دنیا میں دھبا آج مولا علی نے ڈر کے بیعت کی دی آئی حضرت خالد نے رضی اللہ عنہ تلوار اٹھائی اور اگر مولا علی نے آخو بیعت کرنا نو کرنا تو میں کہا خدا دینا یہ میں مارنے میں بیعت کرنا ہے یہ مولا علی نے مجھے دھبا آئے کہ امام حسین نے اس دھبے کو جتنی دن ہو اتنا چھکرا کے نہ دیتا امام حسین صبر کی دا سی ڈرنے والے چندر نہ مولا جی گھر بہ کے بے ڈردا تو میں اسے سفر دی حالت بال بچے معصوم میرے نام میں نہ بٹ لیا میں بیٹھ نہ بے کروں گا اگر ڈر کے بیٹھ کرنے والے چمبر ہوں گے تو امام حسین ضرور بیٹھ کرے گا مولا علی نے اگر ڈر کے بیٹھ کی ہوئی تو امام حسین اپنے والد طریقے سے ضرور عمل کر رہا مولا جی شیر خدا کے مطلب کہ گمان کرنا کہ وہ ڈر گئے ہیں یا ڈر سکتے ہیں او مثلا مولا علی جی اپنی کلام سنانا مولا جی فرمانے لوکن تو واحدا وہم تلاؤ لرد کلیا
والله ما بالك ولا استوحشت اے مولا علی جی اپنی کلام ہیں اور یہ سنی دی کتابیں نہیں بلکہ خود شیعہ دی کتابیں ہے اور میں شیعہ دے وزیر اعظم میرے ایران جو ادھر میں نے کیا تو میں جواب دے اور یہ کوئی آکیا جب بہترین کتاب نے لکھی ہے تے اس جواب میں کدا دے سن لیکن نہیں دے سکیا کدا بھی جواب ہی آکی جب میں لکھنا جب بہت اچھی کتاب ہے یہ لکھنا فرمانین اگر میں ہی حق اللہ ہوں اور ساری دنیا میرے مقابل ہو گئی تلوار لے کے آوے مولا علی فرمایا میں خدا کی قسم ہے میں پپن کاری نہ ہوتی میرے دل میں کوئی کھٹکے نہ ہوتی میرے کوئی مقابل ہے کہ نہیں اس نے آخنا جی ڈر گیا مولا علی فرمایا اگر 70,000 آدمی تلوار لے کے آوے میں میں ہی حکل ہوا میں تلوار کے رکھاں تے کھبے حق نار مجھے سریاں گھٹے نہ ویسا اور اگر فرمانی نے اگر حق کے لئے من لے ہو ان مولا علی سچا جے دوم گلے سجی جگہ کے آتا کیا گئے جی کیے کریا حق اللہ جو آپ میں در گیا خدا دے شیر دے ملک دلم جے کس سے کہانیاں اور پھر تو پھر لوگ ادوا جو جی ٹھیک ہے مولا علی فرمانی خدا لے رستے بھی شہادت من اتنی پیاری ہے جتنا بھکھے تسے بچے نو اپنے مال دی تھن پیاری نہیں ہوئی پتہ کہنا مولا علی سے خدا دے شہرہ اتر گیا توڑا یہ درپوگ شامل کرنا ہے توڑا شیر خدا دے سنا آتا ہوں خدا دے شیر مولا علی نے غلامہ کا میں کتے نہ غلامہ آپ کو جنرل صاحب نے آپ کو جو تو خلاف شریعت میرے منہ جو تو آئے جس کو سر میں بند ہونا ہے کئی گل آئے خلاف شریعت میں ٹھکرا کے رکھوں گا حالانکہ میری کی حقیقت میں ڈر سکتا ہوں خدا کا شہر ہے اس کا متعلق آ کہاں مولا علی نے متعلق انہوں نے کتابیں کافی قدیری اس نے کہا جب مولا علی 6-7 مہینہ لے آئے کہ گولے ہیں بکے شہید کے پہاڑوں میں جو اجدہاج نکلا ایڈا بڑا اجدہاج اس نے دیکھ کے بکے شہید لوگ سارے نس گئے پہاڑوں میں چلے گئے اور مولا علی ہکل رہ گیا اس اجدہاج نے منہ اٹ گیا اور مولا علی نے لپیا مولا علی نے اس اجدہاج نے لپیا تو آنکھ کھاڑیاں ہوئی کیوں اور پوچھ ہوتا ہی چیر کے رکھ لیا اور ایڈا اجدہاج ہک ایک پھاڑی اٹھ کے کنانی کتابیں کافی کلی نہیں میں اس میں عبارت کا ترجمہ کر رہا ہوں تو ایڈا اجدہاج ہک ایک پھاڑی اٹھ لی 70 جوان دری کے رہ گئے ہیں جا نہ سکے تو جس بھی 6 مہینہ لی یہ طاقت آئی جس نے وہ جوان ہویا اس کو شیر خدا دا لقب مل جائے اس وقت آکھنا جو حکمت کو ڈر گیا اے ظلم نہیں ڈھور گیا ہے اے خدا دی شریف اٹھے دھبا نہیں ڈھور گیا ہے اس دھبے رو امام حسین اڑا کے رکھ لیتا ہے اسے ڈرن والے دھبا نہ حکمت میں یہ دسنا ہے یہ جم ڈلے آ کے تھانوں کے آ کے دین نے کیا کرے حق اللہ انہوں نے کلو خلافت کھس لی انہوں نے پہلے یہ دسو خلافت منصب ہے خدا کی طرف جہاں منصب خدا کی طرف ہوں گا کوئی کھس سکتا ہے میں نے سو کی دسو زکریہ پیغمبر ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم والے اسلام کرام تو پیغمبر نو شہید کیتا نے لیکن کوئی یہ بھی آگ سے دا بودی پیغمبری کھس رہی ہے امام حسین نو شہید کیتا نے کوئی یہ آگ سے یہ آگ سے دا جی امام حسین نے امامت کی سے کھس رہی تھی ولایت کی سے کھس رہی یہ رتبہ ہی گیا نہیں میرے سکتا ہے مولا علی نے بدلے کیا کھنا جو میں بدلے کھلا بس کھس رہی آنے یہ انہیں گومہ ڈلے دی روایتاں خدا دے نادے غور کیتا کرو اگر کوئی کم جائے کرو امام پاکہ نے فتمن دیکھے کرو اور میں دنو مولا علی نے اپنی کلام پاک آنا ہے جیسے مولا علی نے اس خلافت کے بارے فیصلہ کی تا پہلے میں نے دس رہے مولا علی کا فیصلہ منظور ہے جیسے مولا علی کا فیصلہ نہ منظور کرے وہ کون ہوتا ہے کافر
انامی مضمر کتاب ہے ناصف التواریخ اس کا جلد دوا حصہ دوا صفحہ 519 ناصف التواریخ جلد دوا حصہ دوا صفحہ 519 اس کے مولا عظیم کرام موجود ہیں نئے خلافت کے بارے میں یہ بھی نصری کے بڑی مضمر کتاب ہے ناصر الدین کاکار ایران کا بادشاہ ہویا ہے اس نے عالمہ ملتحدن وقت اگر کیا کیا سیئے مذہب دی صحیح کتاب لکھو اور اپنے وزیر عباس علی قلی خان آکھو جتوں اپنی نگرانی میں کتاب لکھوا اور تیرے جلدے میں جو کتاب ہے اور ہرکے کی جلدے دو دو حصے ہیں اس تیرے جلدے کمی ہونے ہیں کمی ہونے ہیں ہاں چپی ہونے ہیں اصلا بھائی بسیطہ نمبر ہے ہاں سامنے اور بخارے نہیں ہیں بھی جلدے میں چو کتاب ہے ایک شیعہ نو میں ہمیشہ دعا دینا رہنا ہے اللہ اس نو ہدایت کرے اس میں نو ایک کتاب آن دیتی ہے یہ سنیے نو ایک کتاب نہیں چاہیے ہزاروں روپے کی قیمت رکھی ہوئی میرے کو پیسے دے لین مگر میں کتاب آن دیتی ہے میں کیڑا جلد کیا ہے پہلے جلد کا حصہ دعا ہاں جلد دعا حصہ دعا سب 519 مولا علی فرمائے کسی لوگ آجیو بھی خلافت تیرے حق کے انہاں تیرے کو خس لیا جتاں من جتا تو یہ دو گلہ ہو سکتے ہیں مولا علی فرمائے یا میں نے حق کا خلافت تے انہاں رہ لیا ہے یا حضرت نے سارے اصحاب دا علیستویہ حق کا دیکھ رہا کو میرا حق کا فرمانی وحبت لهم دبت نفسا و نفرت یدیان و استطلاحا میں بطیب خاتے خوشی رضا نال انہوں نے بخش دیتا اگر آج ہو بھئی تیرا حق تھا تو میں خوشی رضا نال بطیب خاتے انہوں نے بخش دیتا انہوں نے فرماؤ کہنا حق ہے اور اگر ارانا حق کا فأصاب السلام و صغر رضا پھر حق بھاگدار رفیر جن حق کا عظم کو کیا فرمانی انتوالی سیدن کیوں پیر بہ گئی جی منا کے دے تسی حضرت دے اصحاب نو پھوڑ سکدے ہو حضرت دے اصحاب نو اپنی لڑا سکدے ہو اے مولا علی دا فیصلہ نے او آیا ہے نا یہودی ہیں تے او مسلمان بن کے آیا ہیں مسلمانوں نو پھوڑن واسطے انہاں سمجھے جے دنیا دار لوگ دنیا دے لڑ بولنے نہ چاہیں حضرت دے اصحاب بھی اس اختلاف دے حال ہے ہونے دوستو بھیا فرمائیں جکر میرے حق کا جب میں خوشی رضا نال بخش دتا اور سنا صفائی نال مہیتا اگر انہوں نے حق کا تو حق مہندار رفید جن حق کا عظم پہنچ گیا ہم مولا علی نے جو تم وہ سچا ہے یا اے دھوم گلے سچا ہے کچھ غور کی کیا کرنا ایک شخص آیا ہے حضرت علی کو کرم اللہ تعالیٰ وجہہ کریم آگیا تو وہیں میں جان تو حکل نہ آئیں اے بتحادی وادی نو میں سوارا نال تو پیدل نال بھر دیتا اے روم نے بادشاہ نے گھل لیا بھی بن جئے تے مسلمانوں کا مزید گھڑا تو تگر ہو تو امیر بڑھنا سے میرے نال آن سارے حق تیرا ہے والا علی فرمایا کہ تو سکیوں کہ وجہ منی یہ کھنٹوں بھاڑا گئے اور علی فرمائے نے کسی چنگا جان دو یہ اللہ تعالیٰ چنگا جان رہا ہے وہ بھامے یہودیاں ہیں تب انہوں نے آخنا پیا کیونکہ مسلمان بنا ہوئے ہیں خدا چنگا جان رہا ہے مولا علی فرمائے نے کہ میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں بھاگ رہا تھا ہجرت دی رات اللہ تعالیٰ میں نے اپنے محبوب اللہ تھا تھی اور سنگی بنا کے دل لیا ابو بکر میں کہ بھاگ رہے ساتھ اپنے دل لیا نہیں یا حضرت اسی در کے دلوں میں کرتے ہیں انہاں کیا والا بھی فرمایا تارے دماغے میں شیطان بول لگا جس نے میں جتنی نال کر دے حالانکہ بڑا افسر آف پہنچا بڑی خوڑا لے گیا بڑے دماغے چون شیطان نے میں جتنی نال کر دے تو نہ حضرت صاحب نے تمہیں توڑ سکتے ہو جاؤ نکل جاؤ ورنہ میں تو کسی نے سارے سے بوٹی بوٹی کر دے اے مولا علی کا فیصلہ پھر مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ نے ہر میدان میں
یعنی کتاب کافی اصول کافی اس کے باب العلم اس باب العلم سے امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کو کسی نے مسئلہ پوچھا یا حضرت جیڑا امام اور امیر برحق نہ ہوئے کہ او کافر تے چڑھائی کرے او جیڑا مال غنیمت ہوندا ہے او لینا جائز ہے کہ نہیں جائز امام جعفر صادق فرمائے او مال غنیمت دینا حرام قطعی حرام اور سدا حرام وہ انہیں جو دمے مسو ہوتا ہے ازم کرو جانور تیرا پھول پڑی کرتا ہے جہاں امیر اور امام برحق نہ ہوئے ان کے زمانے جڑی لڑائی ہوئے کافروں کے خلاف اور جن مال غنیمت آوے وہ لینا حرام ہے یہ امام دعوت صادق صاحب کا فتویٰ ہے ہوں اصل دیکھنا ہے نہامن کی لڑائی ہوئی ایران کے خلاف ایران کی لڑکی وہ مال غنیمت میں آئی امیر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا زمانہ ہے آپ دربار ہے امیر عمر فرمانے علی کتنے ہیں مولا علی آئے یعنی امام حسین صدر امام حسین آئے امیر عمر فرمایا اے بادشاہ کی لڑکی ہے اس وقت رسول اللہ کے خاندان نوں اے میں دینا ہے اور کسی سے کوئی حق نہیں تو امیر عمر نے امام حسین نوں او بخشی نام مبارک حضور کا لینا ویسے مانا پاکہ کا گناہ ہوتا ہے حضرت مائی جس دن تو ساری ماما دھیاں بھینا قربان ہیں حضرت مائی شاہستان رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر آئے ہو انہوں نے اولاد حضرت امام زین العابدین اور باقی سارے امام امیر عمر نو اگر خلیفہ برحق نہیں مندے امام جعفر صادق صاحب کا فتویٰ جو ہے بجرا امیر برحق نہ ہوئے اس زمانے مال غنیمت دینا ناجائز ہے اور کٹی حرام ہے تو یہ لوگ گال کر رہے ہیں گیارہ امام حقیقت یہ ہے جو انہوں نے جھوم دلے آ کے تھوڑے دماغ میں خراب کرنے ہیں خدا کے واسطے اس پاک چولے پاک طائفا پاک کافرا کا ادب دینی رکھو وہ پاک لوگ ہیں لوگوں کو گمراہ کرنا مجھے ذرا علم نال بیٹھو علم نال بیٹھو علم نال بیٹھو مار گمراہ کرنے واسطے یہ کہنے جو باغ فلک امیر عمر نے نہ دتا اور وہ پاک ذات جس سے نہ تو ساری دھیاں بہن ماوا قربان انہوں نے عزت کو جس جنہیں عزت کو عزت بنیا قرآن مجلے کا جاتے ہیں وہ کچاری جی گئے انہاں ونجے منگیا میں خدا جی کے سمے جھوٹ ہے بہتان ہے یہ تو کوئی ثبوت نہیں ہے میری لڑکی اگر کروڑ مربع منگن واسطے کسی کچاری میں نہیں جا سکتی تو ساڑے فرضے عزت ساری ہیں جس گھرانے کے بنیا قرآن مجلے کا گمان ہو سکتا ہے امام خان یا جن آئے گا شکل میں سننے جا سکتی اس روایت کا راوی ایک شخص نے مطلب دسنا ہے ماں اسے یاد رکھا ہے محمد ابن مسلم ابن شہاب زوری محمد ابن مسلم ابن شہاب زوری اے راوی ہے باغ فلک کی روایت دا دنیا بھر کی کتاباں کے تو اس کے سوا اور کوئی راوی نہیں اور اے محمد ابن مسلم ابن شہاب زوری وہ ہے جس کو امام جعفر صادق صاحب فرمائے ہیں اس ہوتے خدا کی لعنت ہوئے یہ سانو بیچتے کرن دی کوششیں کر رہا ہے میں کچھ جانا بن کے لوگوں کو کچھ دسیں گا ہے یہ وزا اور حدیث نے یہ من غلط روایتیں کریں گا ہے کذاب یہ بڑا جھوٹ ہے نے اگر فرمانے نے مذہب کا مریسی ہی نے اس کا ایمان خدا نال کوئی نہیں یہ راوی حضرت باغ فلک دا کوئی شخص دنیا میں آپ کو چیلنج کر دو کس کے سوا باغ فلک کی روایت میں بھی ہو راوی ہوئے اور اے راوی جو ہے تو اے اے شخص ہے جس نے تمام جاوت سب کر میں نے یار کہی دی بات نہیں کری اور دوسری سوچو بھائی ہگل عقل کے بھی خلاف ہوئے اس پاک خاندان عالی شان کے شان و عزت بھی خلاف ہوئے اس قسم کی گلاں من گھر بیان کی جانیاں خدا واسطے سوچا کرو تھی لوگ اپنے چارج اپنے علاقے کا ملا سمجھا کرو کوئی تم شک پائے وشواس پائے بالکل پوچھا کرو السلام علیکم